हुकूमती दावत के बरक्स महंगाई का तूफान थमने न पाया। पाकिस्तान में महंगाई गुज़श्ता 23 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। पेट्रोलियम मसनूआत, LPG, टमाटर, आटा, घी और चीनी समेत हर खाने की चीज़ महंगी। मई में माहाना महंगाई की सालाना शरह बढ़कर 11.66% रिकॉर्ड की गई। शहरियों में 0.68 और देहात में 0.30 के तनासब से महंगाई बढ़ी। वफाकी इदारा शुमारियात ने सालाना रिपोर्ट जारी कर दी। माली साल 2026-27 का वफाकी बजट कल पेश किया जाएगा। फैसलाबाद के ताजरों ने फिक्स टैक्स निज़ाम सिस्टम का मुतालबा कर दिया। ताजर रहनुमा शेख फैसल कहते हैं, महंगाई तवानाई से कारोबारी लागत बढ़ रही है। 8 से 10 साल तक फिक्स चार्जेस का ऐलान दिया जाए। वफाकी बजट में टैक्स वसूलियों का हदफ 15,000 रुपये से ज़ायद। टैक्स माहिरीन बजट से कबल ही मायूस टैक्स दाव को गैर हकीकी करार दे दिया। इमरान मुनीर कहते हैं, तमाम टैक्स रिलीफ खत्म होने की इतलात सामने आ रही हैं। महंगाई और आम आदमी की मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की इशाल फातिमा केस पर खुसूसी तवज्जो। खुसूसी मुशीर बराए प्रोसिक्यूशन राना बिलाल अहमद झंग पहुंच गए। DPO साजिद हुसैन ने राना बिलाल अहमद का इस्तकबाल किया। DPO ऑफिस में केस पर खुसूसी ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया। अशरा मुहर्रम अल हराम के दौरान इंसानी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़। पंजाब हुकूमत ने यकम ता 10 मुहर्रम अल हराम दफ़ा 144 नाफिज कर दी। अवामी मुकामात पर हर किस्म के हथियार और आतिशगीर मवाद की नुमाइश पर पाबंदी। महकमा दाखिला ने 9 और 10 मुहर्रम को डबल सवारी पर पाबंदी के अहकाम भी जारी कर दिए। अशरा मुहर्रम अल हराम में क़याम अमन यकीनी बनाने का मिशन। फैसलाबाद इंतजामिया ने जिला भर में तैयारियां मुकम्मल कर ली। ये कैटेगरी के 36 जुलूसों के रूट्स पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। डेप्यूटी कमिश्नर नदीम नासिर कहते हैं, तमाम मुतकाबे फ़िक्र के उलमा से मीटिंग हो चुकी हैं। जुलूस रूट्स पर पानी सप्लाई वासा की जिम्मेदारी है। सफाई सुथराई पंजाब की टीमें करेंगी। महकमा हेल्थ अज़ादारान को डेंगू से बचाने के लिए मुतहर्रिक। मजालिस के मकामात और जुलूस रूट्स की सर्विलेंस तेज करने की हिदायत। इंटमोलॉजिस्ट UCMOs डेंगू से मुतल्लिक अपडेट देंगे। जंग पुलिस मुहर्रम अल हराम में हर चैलेंज से निपटने के लिए तैयार। पुलिस लाइन्स में एंटी राइट फोर्स की रिहर्सल। अहलकारों को जदीद हिफाजती आलात के इस्तेमाल और फौरी रद्द-ए-अमल की खसूसी तरबियत दी गई। DPO साजिद हुसैन कहते हैं, पुरअमन माहौल का क़याम अव्वलीन तरजीह है। मुहर्रम अल हराम की आमद। टोबा टेक्सिंग में सफाई ऑपरेशन का आगाज। मेडीलैंड कंपनी ने प्लान तश्कील दे दिया। सुथरा पंजाब की टीमों के 1100 से ज़ायद मुलाजमीन की ड्यूटियां लगा दी। मैनेजर ऑपरेशन फयाज शेख कहते हैं, मुख्तलिफ टीमें सफाई की मॉनिटरिंग करेंगी। टोबा टेक्सिंग में ट्रैफिक पुलिस ने मुहर्रम अल हराम के दौरान ट्रैफिक की बेहतर रवानी के लिए प्लानिंग कर ली। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर आतिफ नदीम ने मुख्तलिफ रूट्स का विजिट किया। जिला में 167 ट्रैफिक एहलकारों की ड्यूटियां लगा दी गई। हुकूमत नौजवानों को आगे बढ़ने के भरपूर मौके फराहम कर रही है। क़याम अमन के बाद हमने 1.8 मिलियन नौकरियों पर काम कर रहे हैं। चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मसूद अहमद का फैसलाबाद में खिताब। मजीद कहा, फैसलाबाद वाले खुशकिस्मत हैं, आपके पास गिलगित बल्तिस्तान, KPK और सिंध से बेहतर सहूलियात मौजूद हैं। रिफा कॉलेज फैसलाबाद में फ्यूचर यूथ लीडर्स कॉन्फ्रेंस। चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मसूद अहमद खान की खुसूसी शिरकत। सदर चैम्बर फारूक यूसुफ शेख और कॉन्फ्रेंस डायरेक्टर आमना खोखर शरीक हुई। CEO मतीन ग्रुप ऑफ कंपनी सुहेब मतीन और वॉलंटियर फोर्स पाकिस्तान के रहनुमाओं ने शिरकत की। फैसलाबाद में अपनी छत के मुंतजिर शहरियों के लिए अच्छी खबर। मामू कांजन स्कीम के तहत 257 अफराद को अलॉटमेंट लेटर जारी किए गए। अलॉटमेंट लेटर डेप्यूटी डायरेक्टर फाटा ताहिर सुल्तान की जानिब से जारी किया गया। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में शदीद गर्मी की लहर। सूरज आग बरसाने लगा। गर्मी ने कड़ाके की निकाल दिए।
سورج کا پارہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ کی حد کو کراس کر گیا۔ فیصل آباد میں گرد آلود ہواؤں نے درجہ حرارت مزید بڑھا دیا۔ جون کے گرم موسم میں ریکوری کے لیے فیسکو کی سختیاں، عدم ادائیگیوں پر 10,000 سے زائد گھریلو کنیکشن منقطع، 5,000 سے زائد کمرشل اور انڈسٹریل کنیکشن بھی کاٹ دیے۔ ڈیفالٹر صارفین کو بلوں کی ادائیگیوں کی ہدایات جاری کی گئی۔ چنیوٹ انتظامیہ نے شدت کی گرمی میں ہیٹ ویو کیمپ فعال کر دیے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے کیمپوں میں طبی سہولیات کے ساتھ ٹھنڈے پانی کا بھی انتظام۔ ڈپٹی کمشنر نے ہیٹ ویو کیمپ کا وزٹ کیا، کہا ہیٹ سٹروک کی تمام ادویات موجود ہیں۔ رواں مالی سال کا اختتام ٹیکس گزاروں پر بھاری پڑنے لگا۔ ایف بی آر نے ہزاروں ٹیکس دہندگان کے آڈٹ کھول دیے۔ اثاثوں، ذرائع آمدن سمیت دیگر تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ طبی ماہرین کہتے ہیں آڈٹ نوٹسز کی بھرمار سے ہراسمنٹ میں اضافہ ہوتا ہے۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں بلدیاتی انتخابات کا معاملہ، الیکشن کمیشن میں شہریوں کے اعتراضات کا اور وصولی کا سلسلہ جاری۔ 23 جون تک حلقہ کا ووٹر اعتراضات دائر کر سکے گا، 22 جولائی تک فیصلے ہوں گے، 10 اگست تک حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست آویزاں ہوگی۔ کم ترین رقبہ پر کاشت کے باوجود کپاس کے کاشتکار کے لیے اچھی خبر، کپاس کی ابتدائی رقم 12 سے 14,000 روپے من ملنے کی توقع۔ زرعی سائنسدانوں کا کپاس کی چنائی پر توجہ دینے کا مشورہ، کہتے ہیں کسان چنائی بہتر کر لے تو پیداوار 50 من سے زائد ہو سکتی ہے۔ پراپرٹی کی فیلڈ ویریفیکیشن کے معاملات پیچیدہ ہونے لگے۔ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ رجسٹریشن کے لیے فیلڈ وزٹ ضروری قرار، پٹواری اور قانون گوئی عملہ فیلڈ سرٹیفکیٹ مہیا کرے گا۔ ریونیو حکام نے فیلڈ سٹاف کو سختی سے ہدایات جاری کر دی۔ سیکریٹری بلدیات میاں شکیل کا کمالیہ شہر بھر کا تفصیلی دورہ، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ سمیت دیگر جاری منصوبوں کا معائنہ کیا، کہا شہر میں 4 ارب 98 کروڑ مالیت کے ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ ہارٹیکلچر ایجنسی فیصل آباد زیر انتظام نرسریوں کو بہتر نہ بنا سکی، 2.5 سال میں ایک بار بھی بیجوں کی خریداری نہ ہوئی، نئے پودوں کی افزائش رک گئی، گرین ویسٹ سے کھاد بنانے کا منصوبہ بھی مکمل ٹھپ ہو گیا۔ فیسکو کا 53 لاکھ صارفین کے بلوں کی ریڈنگ کا جائزہ لینے کا فیصلہ، تمام سرکل سے 5 سٹورز میں ریڈنگ ایکوریسی رپورٹ طلب کر لی گئی۔ حکام کے مطابق سٹاف کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا، صارفین کے تحفظات دور ہوں گے۔ ڈویژن کی سب سے بڑی کمپیوٹر مارکیٹ پر حکمرانی کی جنگ، ریڈ سٹی کی قیادت کا کما کس کے سر بیٹھے گا؟ فیصل آباد میں اتفاق اور مخلص گروپ آمنے سامنے، 375 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ اتفاق گروپ سے محمد مصطفیٰ اور مخلص گروپ سے محمد آصف صدر کے امیدوار ہیں۔ احمد پور سیال میں بہلول والا حفاظتی بند کی مرمت کا آغاز، یونین کونسل سمندوانہ میں لیگی رہنما امیر عباس خان سیال نے افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب میں اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ امیر عباس نے بند کی خستہ حالت صورتحال کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار نے پھر ہائی کورٹ بینچ کا قیام کا مطالبہ کر دیا۔ وزیر قانون پنجاب سے کچہری میں پارکنگ پلازا اور وکلا چیمبرز کے لیے زمین بھی مانگ لی۔ سیکریٹری بار کلیم اللہ گل کا کہنا ہے ہائی کورٹ بینچ ہمارا درینہ مطالبہ ہے۔ جڑاوالا بار ایسوسی ایشن 40 لاکھ روپے کی خصوصی گرانٹ مل گئی۔ صوبائی وزیر قانون رانا اقبال کی جانب سے چیک صدر بار خان عارف خان ایڈوکیٹ کو پیش کیا گیا۔ ایم پی اے سردار خان بہادر ڈوگر اور دیگر سینئر وکلا بھی موجود تھے۔ پنجاب حکومت کا نرسروں کو بہتر تعلیم اور اچھے مستقبل کے لیے اقدام، پنجاب نرسنگ ایجوکیشن اور ہیلتھ ورک فورس ریفارمز متعارف نرسنگ اسکالرشپ پر بیرون ملک اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں گی۔ چنوٹ کے سرکاری اسکولوں میں کلاس رومز کی کمی، 84 ایڈیشنل کلاس رومز کے لیے 12.5 کروڑ کے فنڈز جاری کیے۔ 2 ہفتے میں کلاس رومز کی تعمیر شروع ہوگی، 4 ماہ میں مکمل ہوگی۔
فیصل آباد میں میٹرک امتحانات سے فارغ طلبہ کے لیے اچھی خبر۔ اسپائر کالج ناولٹی پل کیمپس میں فرسٹ ایئر کے داخلے اوپن، مزدوروں کے بچوں کے لیے مفت تعلیم کے خصوصی مواقع۔ فری سمر کیمپ کا آغاز کیا گیا، طلبہ کے لیے فری لائسنگ، گرافک ڈیزائننگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورس سے شامل۔ کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس اور وٹامن کے مجموعہ دل، آنکھوں، ہڈیوں اور ہاضمہ کے لیے نہایت مفید۔ سمندری میں کھٹے میٹھے خوش شکل اور خوش ذائقہ انگور پک کر تیار۔ 3 ایکڑ کے باغ میں 7 اقسام کے انگور خریداروں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔